बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपसे मुखातिब। सबसे पहले आपसे ये दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँचें। जहांगीर खान तरीन साहब और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के दरमियान बर्फ़ ना सिर्फ पिघली है बल्कि दोनों के दरमियान राबतों का आगाज़ हो गया है। दोनों के दरमियान एक दूसरे से गुफ्तो शुनीद का आगाज़ हो गया है और इन राबतों का आगाज़ हुआ है व्हाट्सएप पैगामात के ज़रिए, मैसेजेस के ज़रिए। ये अहम तरीन खबर हसनात मलिक साहब ने दी है एक्सप्रेस ट्रिब्यून में। और हसनात मलिक साहब दोस्त हैं, बड़े ही बासलाहियत रिपोर्टर हैं, अंदर की खबर निकाल कर लाते हैं और जो खबर वो निकाल कर लाते हैं वो खबर जो है उसमें उसके बाउंस होने को हमने नहीं देखा और उसमें इधर उधर की चीज़ें जो हैं वो कम से कम होती हैं। हसनात मलिक साहब जहांगीर खान तरीन साहब के एक करीबी दोस्त के हवाले से ही बताते हैं कि दोनों शख्सियात के दरमियान राब्ता हो गया है, राब्तों का सिलसिला शुरू हो गया है और दोनों के दरमियान मुलाकात होने वाली है। ये मुलाकात होगी कब? ये मुलाकात होगी जब फॉरेंसिक रिपोर्ट आ जाएगी कमीशन की और उसके बाद ये मुलाकात होगी। कहा यह जा रहा है, जो मैंने खुद इस्लामाबाद से मालूम किया, कि राब्ते हुए हैं। इन राब्तों में एक से ज़ायद बार राब्ते हुए हैं और तसलसल के साथ हुए हैं और इसके बाद इन राब्तों में ये भी बात हुई कि जब ये कमीशन की रिपोर्ट आ जाती है तो मुलाकात होगी और ये मुलाकात मुमकिना तौर पर ईद के बाद होगी। जहांगीर खान तरीन साहब क्या कहते हैं? जहांगीर खान तरीन साहब कहते हैं कि उनके खिलाफ वज़ीर आज़म के कान भरे गए और उनके खिलाफ जो साजिश की गई उस साजिश में आज़म खान, वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी, और असद उमर का हाथ है। जहांगीर खान तरीन साहब जो हैं वो इस हवाले से भी ये मुलाकात अहम है और अहमियत के हामिल हैं कि वो तमाम लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए थे जहांगीर खान तरीन साहब के साथ और जिन्हें वो लेकर आए थे वो जहांगीर खान तरीन से राब्ते में हैं। ये बात दुरुस्त है, जहांगीर खान तरीन साहब इन तमाम लोगों को, इलेक्टेबल्स को, पॉलिटिकल हैवी वेट्स को, भारी भरकम लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लाने की वजह बने थे। लेकिन जहांगीर खान तरीन साहब उन्हें एक ऐसी जमात में लेकर आ गए थे जिसका इक़्तिदार में आना यकीनी दिखाई दे रहा था। ये अफराद जहांगीर खान तरीन के कहने पर तो आए थे, लेकिन आए कहाँ थे? या आए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, या आए थे इमरान खान की जमात में। ये अब इस जमात में मौजूद हैं, जहांगीर खान तरीन साहब से राब्ते में हैं, लेकिन इस जमात में मौजूद क्यों हैं? क्योंकि ये जमात इक़्तिदार में है और इस जमात के लीडर इमरान खान हैं और ये लोग इस वजह से अब तक इस जमात से जुड़े हुए हैं। जहांगीर खान तरीन साहब के साथ जो मौजूद लोग हैं वो शिकायत एक और भी करते हैं। उनका ये कहना है कि ये जो इमरान खान साहब की काबीना में मुशीर हैं और जो दीगर लोग हैं, ये जिनके ओहदे वज़ीरों के बराबर हैं और जिनकी ताकत वज़ीरों से भी ज़्यादा है, ये नॉन इलेक्टेड लोग और इमरान खान साहब की कैबिनेट में मौजूद इलेक्टेड लोग, इनके दरमियान एक खींचातानी की सी, रस्साकशी की सी कैफियत मौजूद है, महाज़ाराई की सी कैफियत मौजूद है और ये कैफियत अच्छी नहीं है। एक जानिब ये मसला है और दूसरी जानिब जो जहांगीर खान तरीन साहब के करीबी साथी हैं वो ये बताते हैं कि कुछ दोस्तों ने इमरान खान साहब को ये मशवरा दिया और इन राब्तों में अहम तरीन रोल प्ले किया। और जहांगीर खान तरीन साहब जो कुछ दिन पहले तक ये कह रहे थे कि इमरान खान साहब से उनके राब्ते और उनका ताल्लुक़ अब पहले जैसा नहीं रहा, अब वो कारोबार पर तवज्जो देंगे, उन लोगों ने इस आइस को ब्रेक करने में बड़ा रोल प्ले किया है और उनकी वजह से ये राब्ते मुमकिन हुए हैं। अब ये राब्ते हो गए हैं, ये मुलाकात होने जा रही है। इन राब्तों की और इस मुमकिना मुलाकात की जो सिग्निफिकेंस है वो क्या है? इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब में जो हुकूमत है, पहले उसकी बात कर लेते हैं। पंजाब में चौधरीयों ने एक जानिब बात की है उस्मान बुज़दार साहब पर और वो कहते हैं कि उस्मान बुज़दार साहब चलेंगे। ये वो लोग हैं जो कुछ दिन पहले जहांगीर खान तरीन साहब के साथ वीडियोज़ में और बाकायदा तौर पर लीक करवाई गई वीडियोज़ में नज़र आते थे और ये कहते थे कि बुज़दार साहब का कुछ किया जाए, लेकिन अब ये बुज़दार साहब के साथ खड़े हुए हैं और ये लोग ये कह रहे हैं कि ये बुज़दार साहब के सिवा किसी के साथ नहीं होंगे। बुज़दार साहब वैसे भी इमरान खान साहब के फेवरेट हैं, कहीं नहीं जा रहे। लेकिन पंजाब में मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से भी राब्ते में है और जहांगीर खान तरीन साहब के जो करीबी साथी पीटीआई में हैं उनसे भी राब्ते में है। मुस्लिम लीग नून ने जहांगीर खान तरीन से भी राब्ते किए हैं और कुछ
پرابلم پیدا کرنے کے لیے کیا سچویشن بن سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی پنجاب حکومت کے لیے، اس سلسلے میں کوششیں کی گئی ہیں۔ تو جہانگیر خان ترین صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی یہاں بڑی مدد کر سکتے ہیں، اور جو چیزیں ہلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جو کشتی ہچکولے کھاتی ہوئی نظر آتی ہے، اسے واپس جو ہے وہ اسٹیبل کر سکتے ہیں۔ یہ جہانگیر خان ترین صاحب کا جو ہے وہ بہت بڑا رول ہوگا۔ پنجاب گورنمنٹ کو بنانے میں بھی ان کا بڑا رول تھا، اور اس کو اس وقت استحکام دینے میں بھی ان کا نظر یہ آ رہا ہے کہ بڑا رول ہے۔ اب جہانگیر خان ترین صاحب کا مرکز میں جو رول ہے اس کی اگر بات کی جائے تو مرکز میں بھی مسلم لیگ قاف یہ کہہ چکی، طارق بشیر چیمہ یہ کہہ چکے کہ 10 حکومتیں قربان اپنی قیادت پر۔ اب آپ دیکھیے کہ جو پنجاب میں بھی لوگ ہیں، جن میں راجہ بشارت صاحب ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ اور لوگ ہیں جو قاف لیگ سے اس جماعت میں آ گئے، جہانگیر خان ترین صاحب خود ہیں، اور کچھ ایسے لوگ ہیں مرکز میں بھی جنہوں نے پچھلے گزرسے میں پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی۔ یہ تمام لوگ جو ہیں قاف لیگ سے اگر آ بھی گئے ترین صاحب کو چھوڑ کر، تو یہ ابھی بھی چودھری برادران سے بڑی قریبی تعلقات میں ہیں۔ چودھری برادران ویسے بھی جس وضاقتہ کی سیاست کرتے ہیں، وہ سیاست جو ہے وہ ہمیشہ ساتھ رکھنے کی اور ہمیشہ ویلکم کرنے کی سیاست ہے۔ یہ وہ سیاست ہے جس میں آپ کبھی دروازے بند نہیں کرتے۔ یہ چودھری برادران سے میں نے انٹرویوز ان سے کیے، ایک سے زائد بار کیے، تو ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ ہم جو ہے جب بھی ہماری جماعت سے جانے والے لوگ، چاہے وہ نون لیگ میں گئے ہیں، چاہے وہ تحریک انصاف میں گئے ہیں، جب واپس آنا چاہیں گے ہم انہیں واپس اپنی جماعت کا حصہ بنا لیں گے۔ تو جہانگیر خان ترین صاحب جو ہیں ان تمام لوگوں کو گلوڈ ٹو پی ٹی آئی رکھنے میں بڑا اہم رول پلے کر سکتے ہیں۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس اسکینڈل کا کیا ہوا، جس اسکینڈل کے نتیجے میں جہانگیر خان ترین صاحب قصوروار نظر آ رہے ہیں، جس اسکینڈل کے نتیجے میں شہباز گل صاحب نے کہا تھا کہ جہانگیر خان ترین صاحب کو ہٹا دیا گیا چیئرمین شپ سے۔ جہانگیر خان ترین صاحب نے خود پوچھا کہ میں تو چیئرمین تھا ہی نہیں، آپ نے جس مجھے چیئرمین شپ سے ہٹایا اس کا ذرا نوٹیفیکیشن دکھا دیجئے کہ میں چیئرمین کب تھا۔ تو جہانگیر خان ترین صاحب کو شکایت یہ کہ اعظم خان صاحب نے، اسد عمر صاحب نے، شہباز گل نے اور عمران خان صاحب کے قریب موجود لوگوں نے، چاہے وہ افسر شاہی سے ہوں یا وہ غیر منتخب لوگ ہوں، انہوں نے جہانگیر خان ترین صاحب کا جو عمران خان صاحب کے قریب ہونا اور اثر و رسوخ میں ہونا، اس کو دیکھ کر یہ تمام رول پلے کیا تھا، اور انہوں نے یہ تمام صورتحال بگاڑ دی تھی۔ اب اس وقت جو ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جو ہے وہ جہانگیر خان ترین کی ضرورت ہے۔ جہانگیر خان ترین کی ضرورت انہیں ان تمام معاملات کو سنبھالنے کے لیے ہے، اور ان تمام معاملات کو سنبھالنے میں جہانگیر خان ترین بڑا اہم رول پلے کر سکتے ہیں، ماضی میں بھی انہوں نے پلے کیا ہے۔ تو اس وقت جو ہے ایسے تمام لوگ جو وزیر مملکت کی حیثیت سے ان عہدوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں، لیکن ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ جہانگیر خان ترین اگر واپس آئیں گے تو ان کا جو اختیار ہے، عہدہ تو ان کے پاس رہے گا لیکن اختیار جو ہے وہ ان کے پاس کم ہو جائے گا۔ تو ایسے تمام لوگوں کو ایک بار پھر ان میں کھلبلی سی مچ گئی ہے، انہیں پرابلم ہو رہی ہے۔ لیکن میری ایک ٹیکس ایکسپرٹ سے، میں نے آپ کو پہلے بھی ویڈیو بتایا تھا، بات ہوئی، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس اسکینڈل میں کچھ انہیں نکلتا نظر نہیں آ رہا۔ اس فورنزک آڈٹ میں جہانگیر خان ترین صاحب جو ہیں وہ نکل آئیں گے، کیونکہ نظر یہ آ رہا ہے، اور جو کیس ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ سبسڈی دی بھی گئی ہے، اگر یہ بڑا مالی فائدہ پہنچایا بھی گیا ہے، تو یہ بڑا مالی فائدہ جو ہے وہ پہنچا ہے قانونی طور پر، اور ماضی میں اس سے کہیں بڑے مالی فائدے پہنچائے گئے ہیں۔ میں نے اسحاق ڈار صاحب کی کیبنٹ میں جو ڈاکے ڈلے ہیں، مسلسل ڈلے ہیں، اس پر ایک ویڈیو کی تھی جس کا میں یہاں ڈسکرپشن میں لنک بھی پیسٹ کر دوں گا۔ تو وہ ڈاکے اس سے کہیں زیادہ ہیں، کس طرح سے یہ تمام کام انجام دیا گیا ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے۔ تو جہانگیر خان ترین صاحب کی جو واپسی ہے وہ عمران خان صاحب کو اس وقت سیاسی استحکام دے گی، اور یہ عمران خان صاحب کو مشورہ ان کے بعض قریبی ایسے ساتھیوں نے جو جہانگیر خان ترین صاحب سے بھی قریب ہیں انہوں نے بھی دیا ہے، اور یہ مشورہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے دیا گیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے جہانگیر خان ترین صاحب کو بھی یہ مشورہ دیا گیا ہے، کیونکہ جہانگیر خان ترین صاحب سے جو رابطے ہوئے مسلم لیگ نون کے، ان تمام رابطوں کو جہانگیر خان ترین صاحب نے انکار کر دیا تھا، اور انہیں کوئی ویلیو نہیں دی تھی، حالانکہ نون لیگ جو ہے وہ جہانگیر خان ترین صاحب کو ساتھ ملا کر پی ٹی آئی کے لیے مشکلات پیدا کرنا چاہتی تھی، لیکن انہوں نے ان کو جو ہے وہ اللہ حافظ کہہ دیا تھا۔ تو اب ان کی واپسی اور ان کی ممکنہ ملاقات یہ بہت اہم قرار دی جا رہی ہے، اور اس سے عمران خان صاحب کے قریب جو موجود نان الیکٹڈ لوگ ہیں
مخالفین تو پریشان ہیں، وہ بھی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ بہرحال عید کے بعد ممکنہ طور پر یہ ملاقات ہے، اور جو فورنسک آڈٹ ہے اس میں جہانگیر خان ترین صاحب تقریباً ہمیں کلیئر ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اس ویلاگ کو یہاں کنکلوڈ کرتے ہوئے آپ سے یہ درخواست کہ آپ کمنٹس کرتے ہیں، اور میں بار بار کہتا ہوں تو کمنٹس کریں، اس میں آپ سوالات بھی کرتے ہیں، میں کوشش کرتا ہوں یوٹیوب پر آپ کو جواب دوں۔ اب میں یہ انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ صرف ونس ان اے ویک والا ایک سلسلہ رکھ کر آپ کے جوابات دیے جائیں، اور گزشتہ ویڈیو میں جو پاکستان آرمی کے جوانوں کی شہادت کے حوالے سے میں نے کچھ کلمات پڑھے، کچھ لائنز جن میں کچھ ایک نظم کی تھیں، کچھ میری اپنی تھیں، ان کو آپ نے بہت زیادہ پسند کیا، اس کا بہت شکریہ۔ آپ سے ملتے ہیں اگلی ویلاگ میں۔